سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت باسعادت 5 شعبان المعظم سن 4 ہجری کو مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفا و تعظیمہ میں ہوئی. آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مبارک نام حسین، کنیت ابو عبداللہ اور القاب سبط رسول اللہ اور رحانت الرسول یعنی رسول کے پھول ہیں.